صدق الله مولانا العلي العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد پروردگار عالم نے قرآن کریم کے اندر جا بجا جہاد فی سبیل اللہ کا ذکر فرمایا اور مسلمانوں کو حکم دیا کہ تم اپنی جان اور اپنا مال میرے راستے میں کھپائے چلے جاؤ، جان بھی میری عطا کردہ ہے، مال بھی میرا عطا کردہ ہے، جب میں نے تجھے بخشا ہے جان اور مال تو پھر تجھے کیا حرج ہے میرے نام پر خرچ کرنے میں۔ چنانچہ جن لوگوں کا یہ عقیدہ بنا کہ واقعی جان اللہ دیتا ہے اور مال اللہ دیتا ہے، انہوں نے سب کچھ قربان کر دیا۔ بالخصوص صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علی مجمعین کی جماعت، جنہوں نے اس سلسلے میں کمال کر دیا۔ آج آپ اور میں پریشان ہیں کہ رمضان المبارک گرمی میں آ گیا، سخت گرمی میں رمضان ہے، سخت گرمی ہے روزوں میں، کیسے روزے رکھیں؟ صحابہ کرام نے سب سے پہلا جنگ لڑا ہے رمضان المبارک کی 17ویں روزے کے وقت، تلواریں چلی ہیں، تیر چلے ہیں۔ کیا وہ انسان نہ تھے؟ کیا وہ ان کو پیاس نہ لگتی تھی؟ ان کو بھوک نہیں لگتی تھی؟ سب کچھ ہونے کے باوجود خدا بند کریم نے ان کو جو نوازا تھا وہ انہی کے مقدر کا حصہ تھا۔ اور انہوں نے اپنے مقدر اپنے ہاتھوں سے بنائے، اپنی ایمان کی قیمت کو دنیا ہی میں بنایا اور اس کو جگمگایا اور اس کو چار چاند لگائے، اور پروردگار عالم نے ان کو یہ توفیق بخشی اور ان کو یہ جرت دی اور ان کو یہ ہمت دی کہ قیامت تک کی دنیا صحابہ کرام کے مقابلے کی جماعت نہیں لا سکتی۔ مدنی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے جانثار صحابہ کرام کوئی نقش بندیوں سے مرید بنے گا، کوئی سہروردی کا مرید ہوگا، کوئی چشتی کا مرید بنے گا، کوئی قادری کا مرید بنے گا، کوئی صابری کا مرید بنے گا، حضرات صحابہ اکرام محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے مرید ہیں۔ کسی کو نسبت کسی بزرگ سے ہوگی، کسی کو نسبت کسی شیخ سے ہوگی، کسی کو نسبت کسی پیر سے ہوگی، صحابہ کرام کو نسبت امام الانبیاء سے ہے۔ مدینہ منورہ میں ابھی صحابہ کرام تکلیف اٹھا اٹھا کر کے گئے، لٹ پٹ کے گئے، مصیبتیں اٹھا اٹھا کر کے گئے، انہوں نے گھر بار کی پرواہ نہ کی، اپنی دھن دولت کی پرواہ نہ کی۔ رب ذوالجلال کی قسم، شاب ابی طالب کے زمانے میں مکے کے لوگوں نے دودھ پیا، مکھن کھایا، سبزیاں ترکاریاں کھائی، مدنی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کرام نے
ڈھائی برس تک درختوں کے پتے چبا چبا کر لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ کا ورد بلند کیا. اس کلمے کی وجہ سے صحابہ اکرام کو اپنی جانوں کا قیمہ بنوانا پڑا تو گریز نہ کیا, اپنے بچوں کو نیزے کی نوک پہ لٹکا ہوا دیکھنا پڑا تو گریز نہ کیا, تلواروں کی چھاؤں میں نمازیں ادا کرنی پڑی تو گریز نہ کیا, بھوکا رہنا پڑا تو پریشانی کا اظہار نہ کیا. خدا کی قسم صحابہ اکرام وہ ہیں جنہوں نے 15 دن درختوں کے پتے چبا کر مدنی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اشاروں پہ اپنی جان قربان کر دی. ادھر یہ حضرات لٹ پٹ کے گئے ہیں, پریشان حال ہو کر کے مدینہ منورہ میں پہنچے ہیں, خود محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ گئے ہیں. ادھر مشرکین مکہ نے, کفار مکہ نے, سارے سرزمین عرب نے اکٹھے ہو کر مدنی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے مقابلے کی ٹھان لی. یہود و نصارہ سے حمایت لی, چاروں طرف کے بادشاہ اور قبیلوں کے سردار آئے اور سب نے آ کر کے اسلام کو مٹانے کا پروگرام بنایا, مگر اللہ پاک کی کسی بندی نے کہا, کہتا فانوس بن کے آپ, فانوس بن کے آپ, جس کی حفاظت ہوا کرے وہ شمع کیا بجھے, جسے روشن خدا کرے. اور پروردگار عالم جن کا حمایتی انہیں مٹانے والا کوئی نہیں, یہ ہتھیار اکٹھے کر کے لائے, یہ افراد اکٹھے کر کے لائے, یہ لشکر بنا کر کے لائے, یہ گھوڑے جمع کر کے لائے, یہ اونٹ جمع کر کے لائے, یہ بڑے بڑے بہادر جمع کر کے لائے, پوری قوت کا مظاہرہ کرنے کے لیے آئے. سارے عرب کی طاقت اکٹھی ہو کر آ گئی. ادھر ان کا خیال یہ بھی ہے, مسلمان ہے, روزے دار ہے, روزے رکھے ہوئے ہیں, گرمی کا موسم ہے, اس لیے مار جلدی کھا جائیں گے. مسلمانوں نے روزہ نہیں چھوڑنا, مار کھا جائیں گے. مسلمانوں, کبھی کافروں کا یہ خیال ہوا کرتا تھا کہ مسلمان روزہ قتل نہیں چھوڑتا, گرمی کا ہو تب بھی نہیں چھوڑتا, مصیبت آ جائے تب بھی روزہ نہیں چھوڑتا, تکلیف آ جائے تب بھی روزہ نہیں چھوڑتا. اس لیے اس کا عقیدہ یہ ہے کہ 100 سال بھی اگر کوئی ایک روزے کے بدلے میں روزے رکھتا چلا جائے تو پورا ثواب حاصل نہیں. اس گمان کے ساتھ مشرکین مکہ اور کفار عرب جو تھے وہ محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ مقابلے کے لیے آ گئے, مسلمانوں کو مٹانے کے لیے آ گئے. اسلام دشمن عناصر اکٹھے ہو کر کے آ گئے کہ جمع کرو, کر کے آؤ اور تمام اسلام کی قوتوں کو مٹا دو. رمضان المبارک کا بابرکت مہینہ, غریب صحابہ اکرام, کپڑا نہیں, ریشن نہیں, اسلحہ نہیں, ہتھیار نہیں. اسلحے کے بارے میں حفیظ نے بڑی عجیب بات کی, کہتے تھے ان کے پاس, تھے ان کے پاس 2 گھوڑے 6 زرے 8 شمشیریں, اور پلٹنے آئے تھے یہ لوگ دنیا بھر کی تقدیریں. صرف 2 گھوڑے 6 زرے 8 تلواریں, اسلام کا اسلحہ ختم, مسلمانوں کا ریشن ختم, مگر جذبہ جہاد اتنا ہے, شوق اتنا ہے, صحابہ کرام کو جان دے دینے کا اتنا شوق لگا ہوا ہے, کیونکہ قرآن کریم پڑھ رکھا تھا, آواز آتی ہے ان اللہ اشترى من المؤمنین,
انفسهم واموالهم بان لهم الجنه يقاتلون في سبيل الله فيقتلون ويقتلون. فرمایا یہ مسلمان جو ہیں یہ تو جنت کے متلاشی ہیں, ان کو دریا پار بھی جنت ملے تب بھی جنت حاصل کریں گے, لہو کی ندیاں بہا کر جنت ملے جب بھی جنت حاصل کریں گے, ان کو پہاڑ اکھاڑ کر پھینکنے پڑے یہ اللہ کی رضا کے لیے وہ بھی کر گزریں گے. اس قدر جذبہ صحابہ اکرام میں. رمضان المبارک کا مہینہ ہے, مدنی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی خدمت عالیہ میں ایک مائی آتی ہے اور آگے عرض کرتی ہے میرے آقا رحمت والا ہاتھ پھیلاؤ. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہاتھ پھیلا دیا, آپ کے ہاتھ مبارک پر اپنے سر کے چند بال رکھ کے کہتی ہے میرے آقا غریب عورتوں تین دن سے میرے گھر میں فاقہ ہے, میرے پلے کچھ نہیں, میرے یہاں پیسہ نہیں, آدمی نہیں, ریشن نہیں, جنت لٹے گی میرا حصہ کچھ نہیں پڑے گا, میں ساری رات سوچ کے تھک گئی ہوں, اک گئی ہوں, میرے دماغ نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ میں یہ چند اپنے سر کے بال کاٹ کر پیش کر دوں, مبادہ کسی مجاہد کی سواری کی رسی بن جائے گی, کالی کملی والے ہیں میرا بھی جہاد میں حصہ پڑ جائے گا. جہاد میں جذبہ جہاد کے موقع پر صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علی مجمعین کے شوق کو دیکھیے, جذبہ جہاد کو دیکھیے, یہ عورتوں کا حال ہے. علماء کرام نے لکھا ہے مدنی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے سامنے ایک عورت آئی اور آپ چھوٹا سا نلا ملا بچہ مدنی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی رحمت والی گود میں بٹھا دیتی ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا مائی کیا بات ہے, کہنے لگی میں غریب عورت ہوں, بیوہ ہوں, یہ میرا یتیم لگتے جگر ہے, یہ میرا نور نظر ہے, یہ میری آنکھوں کی ٹھنڈک ہے, یہ میری اتڑیوں کا ارمان ہے, یہ میرے جگر کی ٹھنڈ ہے, او میرے آقا میرے یتیم نظرانے کو قبول فرماؤ, کل جنگ ہوگا میرے بچے کو لے جانا, جب کافر آپ کی طرف تیر پھینکیں گے میرے بچے کی ڈھال بنا لینا, میرے بچے کے سینے میں تیر لگیں گے, آپ کی جان بچے گی, میرا کلیجہ ٹھہرے گا. جان سے زیادہ, مال سے زیادہ, اولاد سے زیادہ, کائنات سے زیادہ محبت تھی صحابہ اکرام کو محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس سے. اور یہی وجہ تھی ایک نوجوان کو مکے کے کافروں نے پکڑ رکھا ہے, سولی پہ چڑھانے کے لیے تیار لیے کھڑے ہیں, ایک کافر آ کے کہنے لگا اگر تو یہ کہہ دے کہ میری جگہ نبی کو پھانسی چڑھا دو تو ہم تجھے چھوڑ دیں گے. وہ کہنے لگا میرا قیمہ بناؤ, میری بوٹیاں بناؤ, مجھے آگ میں جلاؤ, میری رگ رگ کو کاٹو, یہ گوارا ہو سکتا ہے مگر مجھے یہ گوارا نہیں ہو سکتا کہ میرے آقا کے قدم میں ایک کانٹا بھی چبھویا جائے. حاصل یہ کہ صحابہ کرام نے جان سے, مال سے, اولاد سے, سب چیزوں سے زیادہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کو رکھا ہوا تھا, آپ کی ذات کو سمجھا ہوا تھا. تو میں عرض کر رہا تھا کہ جنگ بدر ہے, پہلا جنگ ہے اسلام میں, سب سے پہلا جنگ, بڑے بڑے سردار آئے, بڑے بڑے رئیس آئے جمع ہو کر. رمضان المبارک کا مہینہ, ستارواں روزہ رمضان کا, خدا کی قسم اس فوج کے مقدروں کا کیا کہنا جس فوج کا سربراہ اور کمانڈر ان چیف محمد مصطفیٰ ہو صلی اللہ علیہ وسلم.
مدینہ منورہ میں اعلان کیا، اب آدائی انفروا فی سبیل اللہ، آؤ اللہ کی راہ میں نکلو، آؤ میدان جہاد میں نکلو، اپنی جان قربان کرو، مال قربان کرو، اولاد قربان کرو، تؤمنون باللہ ورسولہ وتجاہدون فی سبیل اللہ، بأموالکم وأنفسکم، تراویہ پڑھ کر آؤ، تلاوت کرتے ہوئے آؤ، قرآن کریم پڑھتے ہوئے آؤ، روزہ رکھے ہوئے آؤ، پیاسے بھوکے آؤ، میرے نام پہ سب کچھ قربان کر دو، ذالکم خیر لکم ان کنتم تعلمون، اگر تم جان جاؤ کہ میں تمہیں اس کے بدلے کیا دینے والا ہوں، تو اللہ فرماتے ہیں تم اپنی جانوں کی پرواہ نہ کرو، اتنا جذبہ جہاد صحابہ کرام کے اندر، حالانکہ کہہ سکتے تھے او جی ابھی تو ہم لٹ پیٹ کر آئے ہیں، اجڑ کے آئے ہیں، جیسے ہمارے یہاں 37 سال ہو گئے اب تک دغا بازی فریب بازی، بھائی اسلام کا قانون کب آئے گا؟ اجی صحیح معنوں میں پاکستان پہلے بن تو جانے دو، کبھی کشمیر کا بہانہ، کبھی کوئی بہانہ، کبھی کوئی بہانہ، کبھی کوئی بہانہ، نتیجہ یہ کوئی مر گئے، کوئی پھانسی چڑھ گئے، پر اسلام نہ آیا، قبروں میں جا کے آہے بھر رہے ہیں، تڑپ رہے ہیں، رو رہے ہیں، اے کاش ہم اسلام کا کچھ بھلا کرتے، مگر یہاں مدنی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی آواز پر لبیک کے ہی صحابہ کرام، کسی نے یہ نہیں کہا اجی رمضان المبارک کے تھوڑے سے دن تو رہ گئے ہیں، تھوڑی سی خاموشی کرو، عید کے بعد انشاءاللہ پھر ہم کافروں کو دیکھ لیں گے، آج روزہ چکانے والوں میدان بدر کا واسطہ ہے تمہیں، تم غور کرو کہ تم اپنا کتنا نقصان کر رہے ہو، خدا کی قسم آج ہوا کا انتظام ہے، بجلی کے پکھے ہیں، ایئر کولر ہے، ایئر کنڈیشن ہے، چھتے ہیں، لنٹر ہے، درخت ہے، کھانے پینے کا سامان ہے، اور جس جماعت کی میں بات کر رہا ہوں خدا کی قسم صحابہ اکرام پیاس کی وجہ سے بے ہوش ہو ہو کر زمین پہ گر رہے ہیں، مدنی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم اپنی جماعت کو لے کر میدان بدر میں تشریف لے آئے، کوئی مدینے میں نہ رہا، جوان نظر نہیں آتا، مرد نظر نہیں آتا، ساری نفری 313، 313 کی نفری ہے، کوئی زیادہ نہیں، مدنی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے میدان بدر میں تشریف لا کر ڈیرا ڈال دیا، مختصر سی جماعت ہے، ہتھیار نہیں، ریشن نہیں، اسلحہ نہیں، تلوار نہیں، گھوڑے نہیں، سادو سامان نہیں، ادھر مدنی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ پاک کی حضور میں دعا کے لیے ہاتھ پھیلا دیے اور آواز لگا دی، او میرے پروردگار حق پرستو کی نہ کی تو نے کر دل جوئی نہیں، تانا دیں گے بت کے مسلم کا خدا کوئی نہیں، او میرے رب میرے پاس جو جماعت تھی میں نے لا کر پیش کر دی، اگر آج یہ مٹ گئی تیرا نام لینے والا کوئی نہیں، یہ مٹھی بھر مسلمان لے کے آیا ہوں، تیری راہ میں قربان کرنے کے لیے آیا ہوں، آج
آج ان کی امداد کر، آج ان کی نصرت کر۔ صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں، اتنے آنسو بہائے محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ آپ کی داڑھی مبارک سے نیچے گزر کر آنسو ٹپک رہے ہیں۔ اور صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے آگے بڑھ کر کے فرمایا، کالی کملی والے گھبراؤ نہ، اللہ کی نصرت آ گئی، اللہ کی امداد آ گئی۔ قرآن کریم کہتا وَلَقَدْ نَصَرَكُمُ اللَّهُ وَلَقَدْ نَصَرَكُمُ اللَّهُ بِبَدْرٍ وَأَنْتُمْ أَذِلَّةٌ فَاتَّقُوا اللَّهَ لَعَلَّكُمْ تَذْكُرُونَ۔ اللہ فرماتے ہیں، یاد کرو بدر والے دن میں نے تمہاری امداد کی۔ جب جذبہ دیکھا صحابہ اکرام کا اللہ پاک جل شان ہونے، ایک عورت آئی مغرب کی نماز کے بعد بچوں کے سامنے کھانا رکھ کر خود رونے لگی۔ بیٹوں نے پوچھا، امی جان کیا بات ہے؟ کہنے لگی، بیٹا تمہارے بس کی بات نہیں، کھانا کھاؤ۔ بچے کہنے لگے، امی جان جب تک پریشانی کی وجہ نہ بتاؤ ہمارے حلق سے لقمہ کیسے گزرے گا؟ حلال سے، حلال نطفے سے پیدا ہونے والی اولاد اپنے ماں باپ کی کبھی توہین نہیں کیا کرتی۔ او ماں اور آدمی ماں کی بے ادبی کرے، او باپ اور باپ کی بے ادبی کرے۔ فرمایا، باپ جنت کا دروازہ ہے، تو چاہے اسے بند کر دے، چاہے اسے کھول کے رکھ۔ اور یوں فرمایا، ماں تیری جنت کے، جنت تیری ماں کے قدموں کے نیچے ہے۔ اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب تو اپنی ماں کو تنگ کرتا ہے اور اس کا دل اور جگر اکٹھا ہوتا ہے، فرمایا ادھر تیری ماں کا جگر اکٹھا ہوتا ہے، ادھر میں جنت کے دروازے بند کر دیتا ہوں۔ تو بچوں نے کہا، امی جان بتاؤ وجہ کیا ہے؟ فرمانے لگی، میں بیوہ ہوں، تم یتیم ہو، غریب گھر ہے، جنت لوٹنے والی ہے، میرے گھر کا کوئی حصہ نہیں، جہاد فی سبیل اللہ ہونے والا ہے۔ نے کہا، امی جان پھر حکم کریں، جو آپ کہیں ہم وہ کریں گے، ضرور کریں گے ہم، قربان جاؤں اس ماں پہ، کیسا جگر ہوگا، کیسا دل ہوگا، کیسا اس کا مزاج ہوگا جو اپنے یتیموں کو دین پر یوں قربان کرنا چاہتی ہے۔ کھڑی ہو کے کہنے لگی، صبح تم چاروں کے چارے چلے جاؤ اور جا کر جہاد میں شہید ہو جاؤ، میں مصلے پہ بیٹھ کر وضو کر کے بیٹھوں گی، تمہاری شہادت کی خبر کی انتظار کروں گی، ایک ایک کی شہادت کی خبر سنتی جاؤں گی، دو دو رکعت نماز شکرانے کے پڑھ کر قبولیت کے لیے جھولی پھیلاتی جاؤں گی۔ آج جیسی روح ویسی فرشتے، جیسے ماں باپ ایسی اولاد۔ ماں باپ کا احترام نہیں، رمضان کا ادب اور احترام نہیں، قرآن کا ادب اور احترام نہیں، پھر انشاءاللہ قبر میں تمہارا احترام بھی ایسا ہی ہوگا۔ عورت آئی مدنی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دربار میں، یتیم نذرانہ لے کر آئی، یتیم بچوں کو لے کر آئی، آ کے عرض کرتی ہے، یا رسول اللہ یہ میرے لگتے جگر ہیں، انہیں قبول فرما۔ آپ نے فرمایا، یہ پرلا لڑکا ذرا بڑا معلوم ہوتا ہے، تو جو ادھر کو کھڑا تھا وہ ایڑیاں اٹھا کر اوپر کو ہو گیا، نہ کہ یا رسول اللہ میں اس سے بڑا ہوں،
مجھے قبول کرو رد نہ کرو، میں اپنے خون کا آخری قطرہ محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دین پہ بہانا چاہتا ہوں، اللہ کی توحید پہ بہانا چاہتا ہوں، لا الہ الا اللہ کا جھنڈا ہو اور میرے خون کے پھوارے ہوں، میں اسی میں مدا چاہتا ہوں۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے قبول فرمایا، کسی صحابی نے کہا کہ یہ لڑکا تیر انداز بڑا ہے، دوسرا کہنے لگا صاحب مقابلہ کرا کے دیکھ لیجئے، یعنی مجھے بھی منظور کرو۔ اج اگر ساڈے کول ایو جا ٹائم آ جاوے نا ساڈے اُتے، او میاں میں کو تو اکھیاں کولو کوئی شے نظر نہیں آندی، تساں میں کو کیڑے ڈھیلی ویندے ہو، جان بچاواں دی کوشش کرے او بادشاہ، دعا منگنے بیٹھے ہیں اسائیو کریں دے بیٹھے ہیں، اسائیو کریں دے بیٹھے ہیں، نہ دین دا کرے سوں جان اپنے بچا سوں۔ کیا اللہ پاک ساڈی نیت کو نہیں جاندا؟ خداوند کریم ساڈے حالات تو واقف نہیں؟ فرمایا واللہ علیم بذات الصدور، وہ دلوں کے حال کو اچھی طرح سے جانتا ہے، مدنی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے دونوں بچوں کو قبول فرما لیا، صحبندی ہو گئی، بدر کا میدان لگ گیا، حضرت معاذ اور معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہما دونوں بچے ہیں، عبد الرحمن ابن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دائیں بائیں دونوں بچوں کو کھڑا کر لیا، عبد الرحمن ابن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ میرے دل میں یہ بات آئی، اے کاش میرے دائیں بائیں بہادر ہوتے، میں کوئی جوہر دکھاتا، میں بھی کچھ کر کے دکھاتا، اب ان بچوں کی حفاظت کروں یا میں کچھ کروں تو کیسے کروں؟ عبد الرحمن ابن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں ادھر سے بچے نے ذرا سا آگے کو سر نکالا، ادھر سے دوسرے بچے نے آگے کو سر نکالا، دونوں نے زبان نہ ہلائی، لبوں نے حرکت نہ کی، آنکھوں ہی آنکھوں میں ہے، کوئی پروگرام بل گیا۔ ہمارے یہاں تو آنکھوں کے پروگرام آنکھوں ہی آنکھوں میں اور بنتے ہیں نا، ڈوب مرنے کے، نسلوں کا بیڑا غرق کرنے کے، نسلوں کو داغدار کرنے کے، ماں باپ کی آبرو کو تباہ کرنے کے، اسلام کو بدنام کرنے کے پروگرام بنتے ہیں ہمارے یہاں آنکھوں کے اشاروں میں، لیکن یہ صحابہ کی اولاد ہے، حضرت خنسہ کے یتیم ہے، آنکھوں ہی آنکھوں میں اسلام کو چمکانے کا، اور کافر اسلام کے مقابلے میں آنے والے سب سے بڑے کافر ابو جہل کے ختم کرنے کا پروگرام بنا ہے۔ عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ میں نے دیکھا نہ ادھر سے کوئی بولا نہ ادھر سے کوئی بولا، یوں سر ضرور نکالا، ادھر سے اس نے ادھر سے اس نے، نہ جانے کیا پروگرام بنا لیا۔ فرماتے میں نے تو یہی منظر دیکھا، کہتے ہوئے یوں نکلے کہ قسم کھائی، قسم کھائی کہ مر جائیں گے یا ماریں گے ناری کو، قسم کھائی کہ مر جائیں گے یا ماریں گے ناری کو، سنا ہے گالیاں بکتا ہے وہ محبوب باری کو، یا ہم مٹ جائیں گے یا اسے ختم کر کے دم لیں گے، یہ نہ سوچا ہم یتیم ہیں، یہ نہ سوچا ہم چھوٹے ہیں، یہ نہ سوچا ہم بچے ہیں، یہ خیال نہ آیا اسا بالا سے، بلکہ مدنی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دربار کا صدقہ، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا کا صدقہ، مدنی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے لائے ہوئے دین کا صدقہ، قرآن کریم کا صدقہ، ایمان کا صدقہ، حضرت خنسہ ماں کی دعاؤں کا صدقہ، اللہ پاک نے جو جرت دی اس کا صدقہ، ادھر دعا مانگی ادھر کہتے ہیں کون ہے جو آج ہمارا مقابلہ کرے۔
ਮੇਰੇ ਤੇਰੇ ਵਰਗਾ ਹੋਵੇ ਆ ਨਾ ਤੂੰ ਵੇਲੇ ਬਣਾ ਕੇ ਬਹਿ ਜਾ ਜੀ ਤੁਹਾਡੇ ਹੁਕਮ ਨਾਲ ਸ਼ਾਦੀ ਕਰਦੇ ਪਿਆ ਸੀ ਤੁਹਾਡੇ ਹੁਕਮ ਦੇ ਨਾਲ ਜੰਗ ਪਿਆ ਹੁੰਦਾ ਹੁਣ ਜਿਹੜੀ ਸ਼ਾਇ ਆਖੋ ਤੁਸੀਂ ਆਪ ਹੁਕਮ ਦਿੱਤਾ ਸੀ ਨਾ ਤਾਂ ਸਾਡਾ ਤਾਂ ਇਰਾਦਾ ਹੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਸੀ ਸਾਡਾ ਖਿਆਲ ਇਹ ਕਿ ਇਸ ਵਾਰੀ ਤੁਸਾਂ ਜਾਓ ਅਗਲਾ ਕੋਈ ਜੰਗ ਦਾ ਮੌਕਾ ਆਏਗਾ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਆਸਾ ਲੱਗੇ ਵੈਸੇ صحابی حضور کی خدمت میں سرے سے جاتا ہی نہیں دکانداروں کی منت کر کے کہنے لگا برتن واپس لے لو کپڑا واپس لے لو زیور واپس لے لو یہ سامان واپس لے لو ارے نوجوان تجھے کیا ہوا تیری شادی ہو رہی تھی عثمان نے قرضہ دیا تھا کالی کملی والی نے سفارش کی تھی تو کہاں چلا ہے تیرا کیا پروگرام ہے صحابی کہتا ہے میرے اللہ نے مجھے بلا لیا میں نے شادی کا پروگرام ملتوی کر دیا خدا نے مجھے بلایا ہے میرے رب نے مجھے بلا لیا ہے دین کے لیے بلایا ہے اسلام کے لیے بلایا ہے ایمان کے لیے بلایا ہے قرآن کی عظمت کے لیے بلایا ہے میں شادی کرتا رہوں دین مٹ جائے میں دیکھتا رہوں میں ایسا بے غیرت نہیں آج مار کھا رہے ہو کل لبنان کی پٹائی ہوئی اب شام کی باری پھر تیری باری میری باری یہودیوں کے ہاتھوں مار کھانے والے مسلمانوں کب ہوش میں آؤ گے عیاش بن گئی مسلمان قوم حاکم بھی محکوم بھی عیاش ہیں آرام کرتے ہیں لڑنے کے لیے جذبہ جہاد چاہیے کون لڑے تم میں تم روزہ نہیں رکھ سکتے جنگ تمہارا باپ کرے گا کون لڑے گا تم میں سے سارا دن بے پرد عورتیں پھرتی ہیں ان عورتوں کی گود سے محمود غزنوی پیدا ہوگا ان عورتوں کی گود سے سلطان محمود پیدا ہوگا ان عورتوں کی گود سے امام ابو حنیفہ پیدا ہوگا ان عورتوں کی گود سے امام احمد بن حنبل پیدا ہوگا خدا کی قسم گود فاطمہ کی تھی تو پیدا حسین ہوا تھا نماز کی پرواہ نہیں روزے کی پرواہ نہیں دین کی پرواہ نہیں شرک بدعت کرتے کرتے ساری عمر کا بیڑا گرک کر دیا یہاں مجاہد پیدا ہوں گے مدینہ ہے اللہ سب کو زیارت نصیب فرمائے مدینہ ہے مدینہ صحابہ مدینے کی گلیوں میں کھڑا ہو کے کہتا دکاندار برتن لے لو کپڑا لے لو زیور واپس کر لو تمام سادو سامان لے لو اور تیری شادی ہو رہی تھی کہنے لگا میری شادی ہو چکی میرے رب نے بلایا ہے گیا نہیں حضور کی خدمت میں صلی اللہ علیہ وسلم تلوار لی گھوڑا لیا مسلمان مجاہدین میں جا ملا سب سے اگلی صف میں کھڑا ہو کے جہاد کیا ہے لڑا ہے سرکار دو جہاں حضرت محمد الرسول اللہ سب کہہ دو صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات نے خود یاد فرمایا سارے کو سبحان اللہ وہ کتنا مقدروں والا جوان ہوگا جس کو حضور یاد فرما رہے ہیں فرمایا چڑائے بیم تو شادی میں لگا ہوگا نا بڑی مشکل سے پروگرام بنوایا تھا میں نے سفارش کی تھی عثمان ذی النورین رضی اللہ تعالی عنہ نے قرض دیا تھا وہ تو بیچارہ شادی میں لگا ہوگا کسی نے کہا نہیں میرے آقا نہیں فجوریہ تجرحن شدیدہ سب سے اگلی سب میں کھڑا ہو کے لڑا ہے اور 80 کے قریب زخم کھائے ہوئے میدان جہاد میں نڈھال پڑا ہے سر سے پاؤں تک سارا بدن زخمی سارا بدن کٹا ہوا تمام بدن مجروح ہے اور اس وقت بھی میدان جہاد میں پڑا ہوا ہے رحمت دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا
میرے پاس اٹھا کے لاؤ. بڑی مشکل سے اٹھا کے لائے, انگلی رکھنے کی گنجائش نہیں. ہاں ہاں آؤ, قرآن میں جاہدو جاہدو پڑھ کر کے تھپنے والوں, تعویذ گنڈے کی مار کھانے والوں, جھاڑ پھونک کی مار میں زندگی بسر کرنے والوں, کبھی ان آیتوں کا ترجمہ بھی سوچتا کہ جاہدو کا معنی ہے کیا؟ آؤ آدھا قرآن تم نے ٹھکرایا, خدا نے کافروں کے ہاتھوں تمہاری موت مقرر کر دی. آج کے اخبار میں ہے کہ ہندوستان 10 ارب کا اسلحہ خرید رہا ہے. تمہارے لیے خرید رہا ہے اور کس کے لیے؟ تم کوٹھیاں بنائی جاؤ, تم بلڈنگ بنائی جاؤ, تم بنگلے بنائی جاؤ, تم نئی نئی شادیاں کیے جاؤ, تم اعلیٰ سے اعلیٰ سرخی پاؤڈر والی عورتیں تلاش کیے جاؤ اور تم خود عورت بننے کی کوشش کیے جاؤ. مدنی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی خدمت عالیہ میں جوان کی لاش کو لایا گیا. آخری وقت ہے, حضور نے رحمت والی گود پھیلا دی, رحمت والی گود پھیلا دی, اور مدنی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی رحمت والی گود میں صحابی کا زخمی سر رکھا ہوا ہے. ذرا سا ہوش آیا, مسکرانے لگا. آپ نے پوچھا کیا حال ہے؟ کہنے لگا تمنا تھی کہ حضور آخری وقت میں اپنے آقا کا دیدار کرتا ہوا جاؤں. الحمدللہ آج بھی دیدار کر رہا ہوں, اپنی قبر سے اٹھوں گا دیدار کرتا ہوا اٹھوں گا. کوئی بیوی کو دیکھتا ہوا مرے گا, کوئی بچوں کو دیکھتا ہوا تڑپتا ہوا مرے گا, کوئی مکان اور بلڈنگ کو دیکھتا ہوا مرے گا. یہ کتنا مقدروں والا جوان ہے, حضور کی زیارت کرتا ہوا جا رہا ہے. اور یوں آتا ہے روایت میں کہ اچھل کر پلٹ کر جب روح نکلنے لگی, پلٹ کر حضور کے قدموں میں اپنا رخسار رکھ دیا. تیرے قدموں میں میرا دم نکل جائے تو میں سب سے بڑا کامیاب. مدنی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, لمبی داستان ہے کہ اس صحابی کا جنازہ پڑھنے کے لیے آسمان سے اتنا فرشتہ آیا, اتنا فرشتہ آیا کہ چاروں طرف قدم رکھنے کی گنجائش نہ تھی. آج ہمیں اللہ والے لوگ نصیب نہیں, اچھے آدمی جنازوں کے لیے نہیں ملتے, فرشتے کدھر سے آئیں گے؟ تو حضرت مادر معود رضی اللہ تعالیٰ عنہما نے میدان بدر کے اندر عبد الرحمن ابن عوف سے پوچھا اور اس کے بعد ٹوٹ پڑے. ابو جہل کو جا پکڑا, گھٹنوں کے قریب سے دونوں ٹانگیں کاٹ دی, نیچے گرا لیا. اب ان بچوں نے کبھی کسی کو ذبح کیا نہیں تھا, کسی کو قتل کیا نہیں تھا, کسی کا سر کاٹا نہیں تھا. عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بلا کے لائے. وہ کہنے لگے یہ کافر اتنا بڑا ہم نے گرا تو لیا ہے, پر ہمیں نہیں پتا کون سی رگ کاٹنی چاہیے, ذرا آپ اس کا رگڑا لگائے. وہ بھی کافر تھا بڑا پکا, یوں گلے پہ انگلی رکھ کے کہنے لگا کہ میاں ذرا نیچے سے کاٹنا, تھوڑا سا نیچے کر کے کاٹنا. اس نے کہا کیوں؟ کہنے لگا جب تمہارے دربار میں سر رکھے جائیں گے نا تو میرا سر ذرا اونچا ہو, پتا چلے کسی سردار کا سر ہے. سید عطا اللہ شاہ صاحب بخاری سب کا رحمت اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے, تھا تو کافر پر شابش تیرے کفر کو, یہی کر کے تو نہ مرا نا, مرا ہے تو پھر بھی بہادری کی بات ہی. اور ان نوجوانوں سے پوچھا کہ تم اس میدان میں کیا لے کر آئے, کیا مقابلہ کرنے کے لیے لے کے آئے ہو؟ تو انہوں نے یہی کہا کہ نہ تیغ و تلوار پر تکیا, نہ خنجر پر نہ بھالے پر, نہ تیغ و تلوار پر تکیا, نہ خنجر پر نہ بالے پر, اور بھروسہ ہے بس ایک سادی سی کالی کملی والے پر.
ساز و سامان کچھ نہیں، مدنی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اشاروں پہ جان دیتے ہیں، سب کچھ اللہ میاں امداد کر دیتا ہے۔ فرمایا بخمسات آلاف من الملائکہ منزلین، 5,000 فرشتہ آیا میدان بدر میں۔ صحابہ کہتے ہیں کہ ہم نے چھڑی، حضور نے درخت کی چھڑی ہمارے ہاتھ میں دی، ہم نے یوں چھڑی کی گردن، وہ جا کے بڑھ گئے، یوں اس حرکت سے چلے گئے کافروں کے۔ اللہ نے نصرت کی، امداد کی۔ فرمایا بخمسۃ آلاف من الملائکۃ مسوّمین، میں نے اپنے فرشتوں سے امداد کی، میں نے اپنے فرشتوں کو بھیجا، اور بدر والے دن کافروں کی لاشوں کے ڈھیر لگ گئے۔ اس مناسبت سے میں نے یہ مضمون عرض کیا اور کر رہا ہوں کہ 17 رمضان المبارک کو جنگ بدر ہوا، اور ہم کہتے ہیں جی روزوں میں یوں کیسے کر لیا جائے، کیسے روزہ رکھ لیا جائے، ہم تو مر جائیں گے، ہم تو ہلاک ہو جائیں گے، ہماری تو جان نکل جائے گی۔ غلط ہے، ارے صحابہ کرام نے کفار کا مقابلہ کیا، تم روزہ نہیں رکھ سکتے؟ پھر مالی قربانی دینی پڑے تو ہم اس میں بھی گریز کرتے ہیں۔ تو یہ لوگ آ رہے ہیں آپ کے پاس، اب پھر یہ دو جمعے اور میری اپیل کے باقی ہیں کہ ہم نے جو کچھ ان پہ خرچ کیا ہے اور کر رہے ہیں، اس میں جس نے حصہ ڈالنا ہو اپنی والدہ کی طرح کے اصال ثواب کے لیے، اپنے والد کے اصال ثواب کے لیے، اپنے بہن بھائی کے اصال ثواب کے لیے، اپنے اجر عظیم کے لیے، اس مسجد کے سلسلے میں، ان پکھوں کے اور قالینوں کے سلسلے میں سب خدمت کر سکتے ہیں۔ البتہ زکوٰۃ اور فطرانے کا پیسہ اس چندے میں کوئی نہ ڈالے، صوفی صابر صاحب برآمدے میں الگ بیٹھے ہیں، مدرسے کی رسید بک لیے ہوئے، زکوٰۃ کا پیسہ وہاں جمع کرائیں۔ فطرانہ 4 روپے ایک آدمی، ایک بچے کی چھوٹے بڑے کی طرف سے ادا کرنا ہے۔ یہ زمرن بات آ گئی تھی، میں نے عرض کر دیا، توجہ میری طرف رکھے۔ میں یہ عرض کر رہا تھا کہ ان حضرات نے اس بات کو سوچا ہی نہیں کہ ہمیں پیاس لگ جائے گی، ہمیں بھوک لگ جائے گی، ہم پریشان ہو جائیں گے۔ بس ایک ہی نظریہ رکھا کہ مدنی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اشاروں پہ جان دے دو، اللہ کے حکم پہ جان دے دو، اس میں ہی ہم کو سب سے بڑی کامیابی ہے، اور اللہ پاک نے ان کو کامیابی عطا فرمائی۔ دیکھو بیوہ کے بچوں نے کیا کر دکھلایا۔ حضرت خنسہ رضی اللہ تعالی عنہ بیوہ عورت، یتیم بچوں نے ابو جہل کی ٹانگیں کاٹ کر اتنے بڑے بہادر کو نیچے گرا لیا، اور پرواہ نہ کی کہ ہمیں کوئی مار ڈال لے گا، ہمارا کچھ یہ کر دے گا، ہمارا کچھ وہ کر دے گا۔ ان تمام چیزوں سے بے نیاز ہو کر صحابہ کرام کے بچے بھی اتنے بہادر تھے، اتنے جرت والے تھے، عورتیں بھی اتنی جرت والی تھی، مردوں کا کیا حال ہوگا؟ ان لوگوں کے بارے میں قرآن کریم للکار للکار کے کہتا الذین آمنوا وہاجروا وجاہدوا فی سبیل اللہ، آؤ اللہ اور اس کے رسول کے نام پر میدان جہاد میں نکل آؤ، پرواہ کیے بغیر نکل آؤ۔ حضرت حنزلہ رضی اللہ تعالی عنہ مشہور صحابی ہے، شادی ہوئی، پہلی رات ہے، دلہا ہے، دلہن ہے، خوشیوں کی رات ہے، عمر بھر کی تمناؤں کو پورا کرنے کی رات ہے، ساری عمر کے ارمان کو پورا کرنے کی رات ہے، ساری عمر کی حسرتوں کو پورا کرنے کی رات ہے۔ میاں بیوی سوئے ہوئے ہیں، ادھر سے آواز آئی انفروا فی سبیل اللہ، آؤ اللہ کے راہ میں آ جاؤ، میدان جہاد میں آ جاؤ، تلوار لے کر آ جاؤ، پیدل آ جاؤ، سوار ہو کر آ جاؤ، محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے جھنڈے کے نیچے جمع ہو کر آ جاؤ۔ شرک کو مٹانے کا وقت آ گیا، بدعت کے پرچے اڑانے کا وقت آ گیا، آؤ شرک کو مٹاتے ہوئے توحید کا پرچم چمکاتے ہوئے آ جاؤ۔
حضرت حنزلہ فرماتے ہیں رضی اللہ تعالی عنہ کہ میں اٹھا اور دلی دل میں یہ سوچنے لگا کہ اب بیوی سے کیا کہوں، اس کو کیا کہوں، یہ تو ایک رات کی بیگم ہے، ایک رات کی دلہن ہے، اسے کہوں تو کیا کہوں۔ وہ خود بول اٹھی اور کہنے لگی میں بتاؤں کیا کہنا چاہتے ہو؟ کہنے لگی تم مجھ سے رخصت مانگ رہے ہو، اجازت مانگ رہے ہو، میدان جہاد میں جانا چاہتے ہو، اللہ کی راہ میں جانا چاہتے ہو، شرم کے مارے بولتے نہیں، ڈر کے مارے بولتے نہیں، میں رونے نہ لگ جاؤں، میں شور مچانے نہ لگ جاؤں، میں جزا فضا نہ کرنے لگ جاؤں، میں کپڑے پھاڑنے نہ لگ جاؤں۔ حضرت حنزلہ فرماتے ہیں سب قید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہ بالکل ٹھیک ہے، میں یہی کہنا چاہتا تھا۔ تو کہنے لگی میں مسلمان ہوں، کلمہ پڑھتی ہوں، صحابیہ ہوں، مدنی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی امتی ہوں، جاؤ میری بات سنو، چلے جاؤ، اسی وقت جاؤ، سیدھے جاؤ، اور خیال رکھنا واپس آنے کی کوشش نہ کرنا۔ اس جنگ میں سے، اس جہاد میں سے واپس آنے کی کوشش نہ کرنا۔ حنزلہ کی بیوی کیا بات ہے، تمہارا پیار نہیں ملا، محبت نہیں ملی، آنکھیں نہیں ملی، دل نہیں جڑا، کیا بات ہے، کیوں نہیں واپس آنا دیتی، کیوں دعا مانگ رہی ہے کہ واپس نہ آئے؟ سبحان اللہ، کہنے لگی میں تو اس نظریے سے کہتی ہوں کل میرے مالک کا دربار لگے گا، اللہ کی عدالت ہوگی، میری پیشی ہوگی، میرا رب پوچھے گا حنزلہ کی بیوی دنیا سے کیا لائی، میں کہوں گی الہی اور تو کچھ نہیں، میرے پلے اتنی سی بات ضرور موجود ہے کہ لوگ مجھے دنیا میں ایک رات کے شہید کی بیوہ کہہ کر بلایا کرتے تھے، اس کے سوا میرے پلے کچھ نہیں۔ میں تو یہ ارمان لے کر کہتی ہوں، میں یہ چاہتی ہوں کہ میدان حشر ہو، اللہ کا سوال ہو، میرا جواب یہ ہو، اس لیے حنزلہ واپس نہ آنا۔ جب بیوی نے کمر تھیپڑی اور اتنا شوق دلایا تو حضرت حنزلہ رضی اللہ تعالی عنہ کو غسل بھی یاد نہ رہا، شوق میں غسل بھی یاد نہ رہا۔ او جی میں سانکو اسا سوندے ہوں نا، ڈھول جھپڑے بنسری دی آواز آوے، اکھیا ملدے ملدے بھجویندے ہیں، صحابہ باتیں کے پیچھے نہیں جاتے تھے، جہاد کے پیچھے بھاگتے۔ چنانچہ جا کر حضرت حنزلہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ شہید ہو گئے، لاشوں کو تلاش کیا گیا، حضرت حنزلہ کی لاش زخمیوں میں نہیں ملتی، غازیوں میں نہیں ملتی، مجاہدین میں نہیں ملتی، کسی میں بھی نہیں ملتی۔ مدنی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یوں نظر اٹھائی، آپ فرماتے ہیں میں دیکھ رہا ہوں فرشتے حنزلہ کو غسل دے رہے ہیں، نوری فرشتوں نے حضرت حنزلہ رضی اللہ تعالی عنہ کو غسل دیا، پانی جنت سے لائے، نماز جنازہ فرشتوں نے پڑھا، جس کی وجہ یہ تھی کہ انہوں نے دین اور ایمان، اسلام اور قربانی، تمام چیزوں کو ایک بنا رکھا تھا، پرواہ ہی نہیں کرتے تھے کہ میں بچ جاؤں گا، کہتے تھے بچ کے کیا کرنا ہے، کل کو بھی تو مرنا ہی ہے نا، بستر کی موت پہ مرنے کو صحابہ لعنت کی موت کہا کرتے تھے۔ اور یہی وجہ ہے کہ اللہ والے بھی ایسی موت کو پسند نہیں کرتے۔ حضرت مولانا محمود الحسن شیخ الہند رحمت اللہ علیہ دیوبندی ہے، آخری وقت ہے، ڈاکٹر انصاری مرحوم کی کوٹھی پہ دلی میں وفات ہو رہی ہے، رونے لگ گئے، شاگردوں نے پوچھا کیا بات ہے، کیوں رو رہے ہو؟ فرمانے لگے میرے دل کی تمنا تھی میرا ریزا ریزا کر دیا جائے، میری جان کا اسلام کی راہ میں قیمہ بنا دیا جائے، میری بوٹیاں بنا کر اڑا دی جائیں، میری یہ تمنا تھی اللہ کی راہ میں، مگر بستر پہ موت آ رہی ہے، میری تمنا پوری نہ ہو سکی۔ جس نے چار سال تک قاہرہ کے جیل خانے میں
مکئی پیسی ہے کھڑے ہو کر وہ محمود الحسن آخری وقت میں روتا ہے کہ آتاش اللہ کی راہ میں میری جان کا قیمہ بنتا تو اچھا تھا. اور غسل دینے والوں نے دیکھا کہ کمر پہ کالے کالے کچھ نشانات ہیں تو پوچھا کہ یہ کائے کے ہیں. جواب دیا گیا ترکستان کے مسلمانوں کو کافر لکھوانے کے لیے محمود الحسن کو ساری ساری رات کوڑے مارے جاتے تھے. محمود الحسن نے اپنی پیٹھ پر کئی رات تک کوڑے تو کھا لیے مگر مسلمان کو کافر نہیں لکھا. نشانات کمر پہ ساتھ لے کے گیا. فرمایا میں کسی مسلمان کو کافر کیوں کہوں؟ انگریز کافر کہلواتا تھا. یا آج بھی جتنے بھی نقصان کرتے ہیں دین کا, ایمان کا, قرآن کا, احکام کا, یہ سارے کے سارے یہ انگریزوں کے چمچے, یہ انگریز بیموں کا تھوک چاٹنے والے, انگریزوں کے گھوڑوں کی لیڈ چاٹنے والے, یہ اس ملک کے بڑے بڑے بڈیرے, بڑے بڑے ذمہ دار, یہ ملک کے, قوم کے, اسلام کے, قرآن کے غدار ہیں. انہوں نے یہ جاگیریں محنت کر کے نہیں بنائی, اسلام اور مسلمانوں کے ساتھ غداری کر کے بنائی. آج بھی غداروں کی موج ہے, آج بھی بے ایمانوں کی موج ہے. جدھر چلو دولت ہی دولت, جدھر چلو دولت ہی دولت. خدا کی قسم ایمان کی قدر کرو لوگوں. ہم نے بڑوں بڑوں کو دولت ساری یہاں چھوڑ کے جاتے دیکھا. ایک شیخ صاحب لاہور میں اپنے میرے دوست تھے, تیسرا سال ہے ان کا, رمضان المبارک کے ساتویں روزے کا انتقال ہوا. ان کی کوٹھی میں نے دیکھی, 24 کمرے تھے کوٹھی میں, ہر کمرے میں ایئر کنڈیشن. 7 رمضان کو شیخ صاحب کا انتقال ہو گیا, جنازہ اٹھ گیا. 17 رمضان کو بیگم صاحبہ کا جنازہ اٹھ گیا. ایک لڑکا تھا 27 رمضان کو, اس کا جنازہ اٹھ گیا. عید کے دن کوٹھی میں کتے بھونک رہے تھے. نہ معلوم کیا ہو جائے گا, کس حالت میں جاؤ گے. دولت کسی کے ساتھ نہیں گئی, ایمان ساتھ لے جائے گا, قرآن ساتھ جائے گا, دین ساتھ جائے گا, اسلام ساتھ جائے گا, رمضان ساتھ جائے گا, اللہ کی رحمت ساتھ جائے گی. شہری کے وقت اٹھ کر 2-4 رکعت نفل پڑھ لیا کرو, خدا کی قسم مانگ لیا کرو, وہ دینے کے لیے خزانے کھول کے بیٹھا ہوتا ہے. تم لینے والے تو بنو. تو تھوڑے سے دن بقایا ہیں, روزے رکھو, تلاوت کرو, خیرات زکات کرو. شاید اگلا رمضان کس کو آئے گا اور کس کو نہیں آئے گا. عورتوں سے بھی کہوں گا کہ وہ مدرسے کی خدمت کے سلسلے میں بڑھ کر حصہ لیں, مسجد کی بھی. ہم سب چلے جائیں گے, یہ مسجد آباد رہے گی, قیامت تک آباد رہے گی. اللہ پاک اس کو آباد رکھے گا. اللہ مجھے اور آپ کو عمل کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.